السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. كهالي آپ سب کے امید کرتے ہیں انشاءاللہ بہت اچھے ہوں گے. اللہ بلاس یو آل. ویلکم یو ٹو آل. الحمدللہ فور آور نیکسٹ موڈیول. اور آج کے اس موڈیول کا ہم آغاز کرتے ہیں کھڑا زبر سے. اور آپ یاد رکھیں یہ کہ آگے انشاءاللہ ہم جو تین کیٹیگریز پڑھنے والے ہیں وہ ہے کھڑا زبر، کھڑی زیر اور الٹا پیش. اوکے چلیں سب سے پہلے ہم یہ سیکھ لیتے ہیں کہ کھڑا زبر ہوتا کیسے. واٹ از دا سمبل آف اسٹینڈنگ فتحہ؟ الف ہم نے دیکھا ہے رائٹ، سیم یہی اس کا سمبل ہے، بیبی الف رائٹ. یعنی کہ کسی بھی لیٹر پہ اوپر آپ کو الف، چھوٹا سا ایک الف دکھائی دے گا، یا سمجھ لیں آپ یہ کیا ہے، کھڑا زبر. اوکے آپ یہ بھی چیز ذہن میں یاد رکھیں کہ کھڑا زبر، کھڑی زیر اور الٹا پیش ان تینوں کو بھی حروف مدہ کی طرح ہی کھینچ کے پڑھا جاتا ہے. کتنے کاؤنٹس؟ یا ایگزیکٹلی ٹو کاؤنٹس، ماشاء اللہ. سو آپ نے کیا ذہن میں رکھنا ہے، با کھڑا زبر با از اکوس ٹو با الف زبر با، یعنی کہ الف مدہ کا جو با ہے یہ برابر ہے با کھڑا زبر با. اوکے چلے اب ہم ہر ایک ایک لیٹر کو پڑھ لیتے ہیں کھڑا زبر کے ساتھ. ا ب ت س ج ح خ د ذ ر ز س ش ص ض ط ظ ع غ ف ق ك ل م ن و ه ا ي ي. Now practice session. الف اس کے اوپر چھوٹا سا بیبی الف ہے، یہی کھڑا زبر ہے. آدم آدم آمن مالک أبواه سماوات غاوين يا صالح إلهنا هذا كتاب رسالاتي ذلك آدم آمن مالك أبواه سماوات غاوين يا صالح إلهنا هذا كتاب رسالات ذلك. I hope inshallah it's clear. Practice کریں، کم از کم اس لیسن کو آپ سات بار پڑھیں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ بہت آسانیاں فراہم کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک واتوب الیک. ربنا تقبل منا.